تاریخ میں آتا ہے کہ یزید وہ لعنتی شخص تھا جس نے روضہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں گھوڑے باندھے تھے، وہ بھی سواریاں ہی تھی، اور یہ بھی تمہاری سواریاں ہی ہیں جن کو تم نے شاہی خاندان کے پروٹوکول کے لیے حرم کے صحن میں یوں داخل کر دی ہیں کہ جیسے یہ تمہارا شاہی محل ہو۔ یاد رکھو، یہ وہ بارگاہ رسالت عزت ماب ہے جہاں کوئی بادشاہ اور کوئی غلام، کسی کا کوئی سٹیٹس نہیں، یہاں سب کے سب ایک طرح داخل ہوتے ہیں۔ اور تم یہ کس قسم کی رونت، کس قسم کی بادشاہت اور رب و جلال کا مظاہرہ کر رہے ہو؟ کیا بھول گئے ہو کہ یہ کون سی بارگاہ ہے جہاں جبریل امین بھی ہاتھ باندھ کر عرض کرتے ہیں، سلام پیش کرنے کے لیے حاضر ہوتے ہیں، جہاں 70,000 ملائکہ صبح ہاتھ باندھ کر حاضر ہوتے ہیں اور 70,000 شام کو حاضر ہوتے ہیں، لیکن دوبارہ آنے کے لیے تڑپتے رہتے ہیں، پھر موقع نہیں ملتا۔ تم نے یہاں درود پاک پڑھنے والوں پر مقدمے درج کیے اور خود گاڑیاں لے کر داخل ہو گئے ہو، خود اپنی حدود سے گزر گئے ہو۔ تمہارے ہاں صرف روڈ غلط کراس کر دی جائے تو تم اس پر جرمانہ عائد کر دیتے ہو، لیکن یہاں تم خود حد سے گزر گئے ہو، کیا یہ منافقت نہیں ہے؟ یاد رکھو، امام مالک کے پاس عمدہ نسل کے گھوڑے تھے، لیکن آپ کبھی ان گھوڑوں پر سوار نہیں ہوتے تھے۔ آپ کہتے تھے کہ امام مالک کی بھلا کیا حیثیت کہ مدینے کی گلیوں میں وہ گھوڑوں پر سوار ہو کے چلے۔ دنیا کہتی ہے کہ عربوں نے بہت ترقی کر لی ہے، لیکن میں کہتا ہوں لعنت ہے ایسی ترقی پر کہ جس کو طے کرتے ہوئے انسان اپنے معیار، اپنے کردار اور اپنے اخلاق، اپنی روایات سے گر جائے، جو کہ اس بات کی تمیز نہ کرے کہ یہ ہمارے لیے کس قدر مقدس سرزمین ہے۔ لیکن لگتا یوں ہی ہے کہ ان عربوں کے برے دن شروع ہو چکے ہیں، جن کو آتا نہیں دنیا میں کوئی فن تم ہو، نہیں جس قوم کو پروائے نشیمن تم ہو، بجلیاں جس میں ہو آسودہ وہ خرمن تم ہو، بیچ کھاتے ہیں جو اسلاف کے مدفن تم ہو، ہونے کو نام جو قبروں کی تجارت کر کے، کیا نہ بیچو گے جو مل جائیں سنم پتھر کے۔ اور پڑھتا ہوں تو کہتی ہے یہ خالق کی کتاب ہے مثل یہودی، یہ سعودی بھی عذاب، اور اس قوم کے بارے میں کیا لکھوں فراز، کعبے کی کمائی سے جو پیتے ہیں شراب، ہاتھ بے زور دل الحاد سے خوگر ہیں، امتی باعث سے رسوائی پیغمبر ہیں۔